بسم الله الرحمن الرحيم خدا کے محبوب حضرت محمد مصطفی حمد مجتبی نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جو ماہ رمضان کے دن رات میں 10 بار استغفار پڑھے 10 بار استغفار پڑھے اللہ کے محبوب فرماتے ہیں حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت میکائیل علیہ السلام حضرت اسرافیل علیہ السلام حضرت عزرائیل علیہ السلام اور وہ اللہ کے فرشتے جو عرش کو تھامے ہوئے ہیں ان کے ذکر کا ثواب اللہ ان کو عطا کرتا ہے اللہ کے فرشتے جتنا ذکر کرتے ہیں ہم تو تصور بھی نہیں کر سکتے پھر ایک فرشتہ نہیں نبی پاک فرماتے ہیں ماہ رمضان کے دن میں یا رات میں 10 بار استغفار پڑھ لے اللہ تعالیٰ اسے جبرائیل علیہ السلام میکائیل علیہ السلام اسرافیل علیہ السلام حضرت عزرائیل علیہ السلام اور وہ تمام فرشتے جو عرش کو تھامے ہوئے ان کی عبادت کا ان کے ذکر کا ثواب عطا کیا جاتا ہے ایک صحابی رسول عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کون سا استغفار پڑھا جائے نبی پاک نے فرمایا استغفر اللہ تعالی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ چھوٹا سا استغفار ہے آ جائے تو یہ پڑھیں گے تو اگر کوئی بھی پڑھیں گے اللہ کا در اتنا سخی ہے نبی پاک ایسے عطا کرنے والے ہیں بس استغفار پڑھ 10 بار نبی پاک فرماتے اس کو اتنی عبادت کا ثواب ملتا ہے اللہ دے دے گا